جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین سمی محمد شاہ شیخ کوڈا پریس کلب اور کوڈا ٹائم کا ساتھ ہے موجود اس ٹائم کلر چوک کوڈا میں جہاں پہ جمعہ کی طرف سے مہنگائی مارچ کے والے سے آج یہاں پہ ایک ریلی نکالی گئی ہے جس میں سکیورٹی کے سخت انتظامات باٹم پولیس اور تھانہ کوڈا کے پولیس اہلکار اس ٹائم یہاں پہ موجود ہیں سے آج مہنگائی کے حوالے سے مارچ اور آپ اسٹیم دیکھ سکتے ہیں کہ کوڈا کا نچوں میں انہوں نے اسٹے کیا ہے تلاؤ تک انہوں نے پہنچ جائے فأما اليتيم فلا تقهر
لكن هذا هو اللي يبغى